کالا باغ جنرل اٹیر پرویز مشرف کو سزا کے خلاف ریلی، ریلی میں نوجوانوں، شہریوں اور سول سوسائٹی کی کثیر تعداد میں شرکت کی۔ پاک فوج زندہ باد، پرویز مشرف زندہ باد کے نعرے لگائے۔ پاک فوج کی تاریخ قربانیوں سے بری پڑی ہے، پرویز مشرف پاک فوج کا روشن چہرہ ہے، مقررین کا خطاب۔ ریلی کالا باغ سے شروع ہو کر کوٹچاندہ پر اختتام پذیر ہوئی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ طارق رحیم، کارنامہ نیوز، عیسیٰ خیل۔